बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तंज़ो मज़ाह। कराची पुलिस से नवाब अच्छे मिर्ज़ा की झड़प। तहरीर है ये जनाब रईस अमरोही की। आइए सुनते हैं। परसों रात बड़ा अजीब वाक़या पेश आया। हंसी भी आती है, तअज्जुब भी होता है। बात सिर्फ इतनी सी थी कि हस्ब मामूल नमाज इशा के बाद दुरूद व वज़ाइफ से फरागत पाकर मिर्ज़ा साहब क़िबला ने अफ़यून घोली और दो एक चुस्कियाँ लगाकर मज़े से मसहरी पर दराज हो गए। मुलाजिम ने पेचवान लगा दिया। मिर्ज़ा साहब पेचवान की नए मुंह में दबाए, अंटा गफील। न्याज़मंद करीबी की एक चारपाई पर लेटा दिन के अखबारात पढ़ रहा था कि अचानक बिल्डिंग की दूसरी मंजिल से शोर उठा। लीजियो, पकड़ियो, दौड़ियो, भागने न पाए। साथ ही धम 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 की आवाज़ों से पूरी बिल्डिंग गूंजने लगी। मिर्ज़ा साहब ने भी आलम सुरूर में ये आवाज़ें सुनी और अचानक बिजली की तरह तड़प कर पेचवान की नए फेंक मिर्ज़ा साहब चारपाई पर अलिफ हो गए। इत्तेफाक से मसहरी के नीचे खूबसूरत बिल्ला पड़ा सो रहा था। वो भी इस खड़खड़ाहट से चौंका और ये समझ कर कि न जाने क्या आफत आ रही है, घबराहट में अफयून की प्याली फेंक बरामदे की तरफ दौड़ा। देखता क्या हूं कि मिर्जा साहब की घिग्गी बंधी हुई है, मसहरी पर दो जानू बैठे हैं। एक हाथ हवा में तलवार की तरह अलम है और दूसरे हाथ को इस तरह ताने हुए हैं गोया गनीम के मुकाबिल ढाल संभाले खड़े हैं। हैरान के पाक परवरदिगार, ये मिर्जा साहब को क्या हो गया। इतने में शोर उठा, बहुत हद तक फ्रो हो गया और बिल्डिंग के लोग आपस में बातें कर रहे थे। अमा कुछ भी न था, खाम खा डरा दिया। इस फ्लैट वाले हमेशा कोई ना कोई गुल्ला छोड़ते रहते हैं। ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्ला। चलिए आराम से सोइए। मैंने अदब से गुजारिश की कि क़िबला लीजिए, अब आराम कीजिए। तहकीक हो गया, कोई वाक़या पेश नहीं आया। मिर्जा साहब ने बिगड़ कर कहा, आप क्या बच्चों की सी बातें करते हैं। कसम कलाम पाक की बहुत बड़ा मार्का दरपेश था। वो तो यूं कहिए कि मौला मुश्किल कुशा ने मेरी आबरू रख ली, वरना आज रब्बना आफिजना मिन कुल्ल बल्लियात। न्याज़मंद, हजरत कुछ फरमाइए तो आखिर क्या हुआ। कुछ भी नहीं क़िबला, बिल्डिंग वालों ने खाम खा शोर मचा दिया कि चोर है, चोर है, चोर है। ना चोर था ना डाकू। मिर्जा साहब क्या खूब किसी कदर मुस्कुराते हुए, सच कहा है कि किसी ने नादान दोस्त से दाना दुश्मन बेहतर है। यहाँ इतना बड़ा मार्का पेश आ गया और जनाब के ख्याल मुबारक में बात सिर्फ इतनी सी है कि बिल्डिंग वालों ने झूठ मूठ चोर है चोरे का शोर मचा दिया। सुभान अल्लाह, आपने क्या अपने अच्छे मिर्जा को दाद शुजात दी है। न्याज़मंद, मगर आखिर फरमाइए तो कि माजरा क्या है। मेरी नज़रों के सामने तो कोई रन नहीं पड़ा। आखिर किस बात पर दाद शुजात दूं। मिर्जा साहब, जनाब ने इस आजिज़ की फुर्ती मुलाजा फरमाई। न्याज़मंद, जी हाँ, शोर मचते ही आप बिस्तर पर उछल पड़े थे और फिर दो जानू इस तरह बैठ गए जिस तरह दाव कर रहे हों। मिर्जा साहब, जज़ाक अल्लाह। आपने गनीम को हमला करते देखा। न्याज़मंद, नहीं। मिर्जा साहब, आपने दुश्मन को फरार होते देखा। न्याज़मंद, जी नहीं, अलबत्ता एक बिल्ला अफयून की प्याली फेंक फाक कर दूर भागा था। मिर्जा साहब फिट भर उछल कर, अच्छा तो आपके ख्याल मुबारक में मैं बिल्ला था। वल्लाह मान गया, क्या जागलूपन है। न्याज़मंद, क्या खूब वो बिल्ला नहीं था जो हजूर की मसहरी के नीचे से निकल भागा था। मिर्जा साहब, नहीं बरखुरदार, जरूर बिल्ला था। अगर कल जनाब इस बात पर मुसर हो जाएं कि वो ऊंट नहीं बिल्ली है तो नाचार ये भी तस्लीम करना पड़ेगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मिर्जा साहब से यही जक जक बक बक हो रही थी कि बिल्डिंग से शोर उठा, पुलिस आ गई है, पुलिस आ गई है। फौरन एक साहब हाँफते कांपते दूसरी मंजिल से तेज तेज तीसरी मंजिल पर आए और कहने लगे, पुलिस आ गई है, बिल्डिंग के तमाम रहने वालों को चलकर बयान देना पड़ेगा। मिर्जा साहब ने फरमाया, ए जनाब, बयान भी देंगे, चलिए। मैंने हरचंद चाहा कि मिर्जा जी उस खत से बाज आ जाएं, मगर तौबा कीजिए, उनको तो कच्चे घड़े की चढ़ी हुई थी। एक ना सुनी और उसी वक्त दोपल्ली टोपी सर पर रखकर, जरीब हाथ में लेकर, अचकन बांधकर और न्याज़मंद का बाजू पकड़कर तीसरी मंजिल से दूसरी और दूसरी मंजिल से फर्श जमीन पर नाजिल हो गए, जहां एक बरामदे में दरोगा साहब चार सिपाहियों के साथ रौनक अफरोज थे और बिल्डिंग वालों के बयान सुन रहे थे। हजरत, चोर वोर खाक न था, एक बुढ़िया को सोते में काबूस ने दबाया। वो चीखें मारने लगी। लोगों ने बिला तहकीक चोर चोर का शोर मचा दिया, मगर दरोगा का इसरार था, नहीं, कोई जरूर वारदात हुई है और बिल्डिंग वाले उसे छुपाना चाहते हैं। गजब खुदा का, चोर चोर के नारों से पूरा नहीं तो एक चौथाई शहर गूंज रहा था। आप हजरात का बयान ये कि एक बुढ़िया को काबूस ने दबोचा था। नामुमकिन। मिर्जा साहब ममदू ने आगे बढ़कर कहा, क़िबला, आपका ख्याल सही है। दरोगा चौंक कर और मिर्जा साहब की तरफ देखकर बोले,
جناب کی تعریف. مرزا صاحب خاکسار احقر اللباد کو نواب اچھے مرزا کہتے ہیں. دروغہ اچھا وہی اچھے مرزا جن کے مضامین اخبارات میں برابر چھپتے رہتے ہیں. مرزا صاحب جی بندہ پرور یہ وہی بد نصیب ہے. دروغہ تو قبلہ صاحب آپ برمحال تشریف لائے. واردات بےحد سنگین ہے اور آپ کی بلڈنگ والے اس بات کا اغوا کرنا چاہتے ہیں. اگر چاہوں تو قسم رب العزت کی ساری بلڈنگ کو دفعہ 212 الف و زیر دفعہ 317 376 345 جیم تعزیرات فوجداری بلکہ عزروِ سیفٹی ایک دھر لوں، لیکن کیا کروں، آپ جیسے شرفا کا قدم درمیان میں ہے، اس لیے مجبور ہوں. مرزا صاحب جزاک اللہ خیر، جزاک اللہ. خدا آپ کو سوائے غم حسین کے کسی اور غم میں مبتلا نہ کرے. اگر آپ جیسے غازیوں کے ہاتھ میں پاکستان کی زمام کار ہو تو کفا باللہ شہیدہ، اس ملک میں نہ چور اچکوں کا نام نشان رہے گا، نہ جرائم کا اتا پتہ. دروغہ صاحب تو پھر مرزا صاحب اپنا بیان قلمبند کرا دیجئے. مرزا صاحب بسم اللہ. دروغہ اصل واقعہ کیا ہے؟ مرزا صاحب جناب کیا عرض کروں، حضرت ماجرا عجیب و غریب ہے. بگوش و ہوش سماعت فرمائیے. جناب نے کتب کی تواریخ میں 2010 کا نام تو پڑھا ہوگا. دروغہ حیرت سے کیا فرمایا؟ مرزا صاحب 2010. دروغہ یہ کون بزرگ ہے؟ مرزا صاحب واہ جناب واہ، سخن فہمی عالم بالا معلوم شد. آپ اتنی بڑی شخصیت سے واقف نہیں. اما کوقاف کا بادشاہ جسے افراسیاب جادوگر نے اپنا جانشین مقرر کیا تھا، جو ملکہ مہر نگار کو مسحری سے اڑا کر لے گیا تھا. دروغہ انتہائی حیرت کے عالم میں جی خیر فرمائیے. مرزا صاحب تو بندہ نواز اسی موذی کے حوالیوں موالیوں میں ایک جن جس کا نام مریخ ابن کیکائل ابن رساق بن یوشے بن تمروز دیوبند، شاگرد رشید حکیم لقمان ولد فیسا غورس ولد آصف بن خبار، وزیر با تدبیر حضرت سلیمان داؤد علی. دروغہ متعجب ہو کر فرمائے جائیے. مرزا صاحب اس شقی ازلی یعنی مریخ جن سے بندے کی پرانی لاگت ڈاٹ ہے، از لکھنؤ تاوا کراچی اس موذی نے پیچھا نہیں چھوڑا. جب تک یادش بخیر یہ عاجز لکھنؤ میں تھا، مریخ جن سے 4 بار کا خلف ہوئی، اور کراچی آ کر تو ہفتے میں 2-3 مرتبہ باضابطہ مار کا آرائی ہو جانا گویا واجب ہے. دروغہ نزاع و فساد کا سبب؟ مرزا صاحب قبلہ یہ بھی ایک عجیب داستان ہے. رکاب گنج میں فدوی کے غریب خانے کے متصل ایک صاحب غلام حسین وثیقہ دار شاہی رہتے تھے. ان کے گھر میں چشم بدور ایک دختر تھی، پری تمثال و حور جمال. سبحان اللہ، سر سے پا تک وہ نور کا عالم، چشم بدور حور کا عالم. وہ غزالیں وہ سرمگی آنکھیں، رشک چشمے غزالچی آنکھیں. روئے پر نور پر وہ زلف سیاہ، چین میں جیسے زنگیوں کی سپاہ. رشک سلمہ وہ غیرت لیلا، قدم بالا قیامت صغرا. نام اس بدریہ حسن جمال اور نذین حرور تمثال کا سمن عذرا بیگم تھا. بندہ دور طفلی ہی سے شراب عشق کا لذت چشیدہ اور خوبہ جہاں گرویدہ رہا ہے، چنانچہ احقر کا سمن عذرا بیگم سے. دروغہ مرزا صاحب ادرائے خدا اختصار. مرزا صاحب اختصار یہ ہے کہ جب وہ ہلال یکشنبہ و ماشب چہاردہ یعنی اس حسینہ کی عمر 14 سال کی ہوئی تو یہ مریخ جن اس پر دروغہ تو آپ نے پولیس میں رپورٹ درج کرائی تھی دفعہ 12 فوجداری کے تحت؟ مرزا صاحب قبلہ رپورٹ درج کرایا کرتے ہیں بزدل. بندہ تو یا علی کہہ کر دنگل میں کود پڑا اور مریخ جن یعنی رقیب روسیہ سے ایک کراری جھڑپ ہو گئی. دروغہ آج کل کیا صورتحال ہے؟ مرزا صاحب اسی روز سے یہ شقی برسر جدال ہے. دروغہ خیر یہ داستان تو میں کسی اور وقت سنوں گا. فی الحال آپ اس چور کے بارے میں اپنا بیان درج کرا دیجیے جسے آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا. مرزا صاحب جی بہت بہتر. دروغہ حلیہ ارشاد فرمائیے. مرزا صاحب حضرت اس مردود کا ایک حلیہ ادھر لکھواؤں، اونٹ وہ بن جائے، کالی بلی کی شکل میں وہ آ جائے، چمگادڑ کا روپ وہ دھارے، سانپ کا بھیس بدل لے. الغرض کے مکھی سے لے کر اسرائیل تک جتنی مخلوقات واقع ہوئی اور ہو سکتی ہیں، ظالم ہر ایک کی جون میں آ سکتا ہے. دروغہ آپ کا اشارہ کس کی طرف ہے؟ مرزا صاحب اس شقی ازلی کی طرف. دروغہ یعنی؟ مرزا صاحب مریخ جن. دروغہ استغفر اللہ، میں چور کے بارے میں پوچھ رہا ہوں اور آپ مریخ جن کی داستان لیے بیٹھے ہیں. مرزا صاحب درست ہے، اور آج جب وہی کمبخت چور بن کر نازل ہوا تھا. دروغہ حضرت بھلا یہ کس طرح ممکن ہے؟
مرزا صاحب ممکن ہی نہیں بندہ نواز، یقینی ہے، پہلے قصہ سن لیجئے۔ صبح یہ مردک چیلنج دے گیا تھا کہ آج شب آپ کی بلڈنگ پر یلغار کروں گا۔ فدوی صبح ہی سے اس کی یلغار کے مقابلہ کرنے کے لیے تیار بیٹھا تھا۔ چنانچہ نماز عشاء کے بعد ظالم نے حملہ کر دیا، اور جب اچھے مرزا کو آمادہ پیکار پایا تو بلہ بن کر وہاں سے فرار ہو گیا۔ دروغ، مگر یہ باتیں رپٹ کے رجسٹر میں تو درج نہیں کی جا سکتی۔ مرزا صاحب کیوں نہیں درج کی جا سکتی؟ بندہ بحلف شرعی عرض کر رہا ہے۔ دروغ، قبلہ رجسٹر پولیس میں اس قسم کا اندراج ناممکن ہے۔ مرزا صاحب ناممکن؟ اچھل کر تو یوں کہیے نا کہ آپ خود انسداد جرائم کرنا نہیں چاہتے۔ بندہ تو پہلے ہی جانتا تھا کہ کراچی پولیس سے توقع رکھنا کہ وہ مجرموں کو دھڑ پکڑے گی، اپنے کھاڑ پن کا ثبوت دینا ہے۔ بیچارہ رئیس امروی تو روتے روتے مر گیا کہ خدا اور رسول کے لیے میرے دیوان کی چوری کا سراغ لگا دو۔ یہ جھگڑا اخبار کے کالموں تک پہنچا، مگر کون سنتا ہے فغان درویش، قہر درویش بجانے درویش۔ قسم جناب امیر کی اگر فتوی کے سپرد شہر کی کوتوالی کر دی جائے تو مجرم مشتبہ لوگوں تک کو ٹکٹکی پر کھنچوا دے گا۔ جس نے دست درازی کی ہاتھ قلم، جس نے سر اٹھایا سر ندارت۔ چوروں، چکوں، ڈاکوؤں، جیب کتروں، قزاقوں، شب گردوں اور صبح خیزوں کو وہ سزا دوں گا کہ شہر میں لفظ جرم کی ہجے کرنے والے تک نہ ملیں گے۔ مگر آج جیسی حکومت ہے ویسی ہی پولیس، جیسے حکام ویسا ہی عملہ۔ دروغ، مرزا صاحب بس کیجئے، آپ نے تو پوری حکومت ہی کو تم دے کر رکھ دیا ہے۔ ہم مجرموں کی گرفتاری پر مامور ہیں، نہ کہ جناتوں کی۔ اس کے لیے آپ کسی سیانے یا کسی عامل سے مشورہ کیجئے۔ مرزا صاحب اچھا صاحب معاف کیجئے، بندہ رخصت۔ مضمون آپ نے سنا۔ کراچی پولیس سے نواب اچھے مرزا کی جھڑپ۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔